अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 6 तारीख है, इतवार का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर इस मैंडेट चोरी करके इक्तदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार से जुड़ी है, जिनके कैंप्स में शदीद टेंशन अपेरेंटली साफ दिखाई देती है। दो ऐसे स्टेटमेंट्स, दो ऐसे बयानात आज मैं आपके सामने शेयर करने लगा हूं जिससे आपको वाजे हो जाएगा कि अब मामला इनके हाथ से निकल चुका है, गल वध गई है मुख्तारिया। अब वो दो स्टेटमेंट्स किन की हैं? इनके अपने ही लोग हैं जो कभी इमरान खान साहब की अच्छाई या तारीफ नहीं किया करते थे। अब मामला बिल्कुल इसके बरक्स जा चुका है। वो तफसीलात क्या रहेंगी वो मैं शेयर करूंगा। आजम स्वाति साहब का थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो स्टेटमेंट देखा जिसमें उन्होंने कुरान पाक के ऊपर हलफ उठाकर दो बड़ी बातें कर डाली हैं, लेकिन उनको नेगेट करने वाले ने एक उससे भी बड़ी बात कर डाली है। उसने क्या बोला है इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर, उनका यह तज्जिया इनके लिए कितना मुश्किल खड़ी कर सकता है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैं शेयर करूंगा। और इस मोमेंट के ऊपर जिस वक्त मुल्क के अंदर एक खलबली है, मुल्क से बाहर ओवरसीज पाकिस्तानी डट कर खड़े हो गए हैं, पीछे हटना नहीं चाह रहे, उस मोमेंट के ऊपर खबरें ये आ रही हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब, मुल्क के फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ साहब और मुल्क के एक बड़े सूबे की वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ साहिबा सब लंदन पधार रहे हैं। इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर यह जाना कितना सिग्निफिकेंट है, इसकी टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आज निश्तर हॉल पेशावर के अंदर एक बड़ा कन्वेंशन मुराद सईद साहब की कॉल के ऊपर, थोड़ी देर बाद उसकी भी डिटेल्स आना शुरू हो जाएंगे, वो अगले व्लॉग के अंदर शेयर करूंगा। गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। हस्बे मामूल, हस्बे रवायत, हस्बे जायका, हस्बे तौफीक फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आपसे गुजारिश है, जहां मौजूद हैं हमतन गोश होके, इन्होंने मसला फ़लस्तीन और गजा के ऊपर भी कमेंट नहीं करना, मुझे लगता है ऐसा है, तो हमतन गोश होके आपने मेहरबानी करनी है और एहतजाज रिकॉर्ड करवा देना है। इस स्टाइल में कीजिएगा, दो से ज्यादा नहीं भी करना, ओवरडोज नहीं होने देना, बस इसका ख्याल रखना है। अब कुछ बड़ा होने जा रहा है। दो दद शख्सियात, एक का नाम है रजी दादा, रिजवान रजी साहब, ठीक है। अब इनकी थ्योरी चेक कीजिएगा क्या बोलते हैं, और दूसरे का नाम है इरफान सिद्दीकी साहब। ये दोनों की थ्योरीज चेक कीजिएगा। ये हजरात और तवज्जो, ये जरा सुनिए ये रिजवान रजी साहब क्या फरमाते हैं। आपने मोहतात हो जाना अब। अच्छा, हाँ, हमारे दोस्त गए हुए हैं इमरान शफकत अमरीका, और उन्होंने हमें वहां से फोन करके बताया कि बात हो गई है, सारी बात हो गई है। $500 मिलियन के अंदर ना सौदा तय हुआ है। $500 मिलियन, $500 मिलियन, हाँ। और $500 मिलियन के अंदर जनाबे डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो फोन करेंगे, इमरान खान साहब रिहा होंगे, शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब जो हैं इनको अडियाला के उसी सेल में रखा जाएगा जहां पे उनको रखा गया था, इमरान खान साहब को। और वहां से फिर जनाब खान साहब को वापस लाया जाएगा। यही असेंबली जो है ये इनको वजीर आजम मुंतखब करेगी, इमरान खान को जी। और फिर आप देखिएगा क्या होता है। ये तो बड़ी बड़ी परेशानी वाली बात बता दी है ना। आप जरा अपना सामान समून बांध लें और तैयारी करें कि आपने अब जाना कहाँ है। मेरा मतलब है कि हमने तो जेल जाना है, हमें तो पता कोट लखपत का जो है ना उसके साथ सेटिंग कर ली है, ठीक है, उसकी सेटिंग कर ली है कि भाई हम आ रहे हैं। आपने अब कहाँ जाना है यहाँ से ये आप तय। मेरा भी कोई बंदोबस्त करवा देंगे। नहीं, मैं तो कोट लखपत में ही बंदोबस्त करवा सकता हूँ भाई, ठीक है ना। तो मैंने कहा भाई वो लगा दे वो जो कैमरा। इमरान शफकत साहब की खबर तो बहुत, इमरान शफकत साहब ने खबर दी है कि वहां पे अमेरिका में मुलाकात तय हो गई हैं और सारा कुछ तय हो गया। अब अनकरीब वो जो आप तंज कर रहे थे ना आप और मैं कि वो बयान नहीं दे रहा, अनकरीब बयानात भी आएंगे ट्रंप भाई के। तो बड़ी नवी खबर आई है, ट्रंप साडा भाई है, ठीक है। अब आप सुनिए, इनकी थ्योरी चेक करें आप, क्योंकि अब चीजें डेवलप उसी तरफ हो रही हैं। एक पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट 20 से पहले वहां खलबली मची हुई है, और मैं कल आपके अपने व्लॉग के अंदर बता चुका हूं कि असल जो टग ऑफ वॉर वहां पर अमेरिका के अंदर चल रही है, वहां की एस्टैब्लिशमेंट यानी अमेरिका की एस्टैब्लिशमेंट और ट्रंप इंतजामिया के दरमियान चल रही है। एस्टैब्लिशमेंट वहां की कुछ और चाहती है, ट्रंप कुछ और चाहते हैं, और अब तय है
کہ وہاں سے کچھ نہ کچھ تو ہونا ہے. اب انہوں نے کیا ڈال دیا, $500 ملین. اچھا بھائی, اگر ٹرمپ کی حمایت خریدنے میں سے $500 ملین لگتے ہیں تو میاں نواز شریف صاحب اور اولے زردار کے پاس تو بڑا ہی پیسہ ہے بھائی, آپ $1000 ملین میں خرید لیں. پرابلم کیا ہے؟ یہ بڑا آسان طریقہ ہوتا ہے مینپولیٹ کرنے کا, ہے جی. $1000 ملین لگا کے ہمدردی خرید لیں اور عمران خان کو رہنے دیں اسی جیل کے اندر. ایسا نہیں ہے, چیزیں ڈیولپ ہو چکی ہیں. اچھا, پھپڑی پھا ہے اور شٹے ہو چکے ہیں, اور ان کو پتا ہے ان کے ساتھ جو ہے نا مستقبل میں کیا ہونے لگا ہے. اچھا, پہلی غماز کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے, اس ٹینشن کتنی بڑی ہے یہ ہے. اب دوسری ٹینشن چیک کیجئے گا, یہ غور کیجئے. عرفان صدیقی صاحب یہ کیا فرماتے ہیں, یہ بھی ایک صحافی ہیں اور ساتھ ہوتے ہیں جناب شہباز شریف صاحب کے. وہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ بار بار کہہ چکی ہے کہ سیاستدانوں سے بات کریں, یعنی عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے ان کی مرکزی قیادت سیاستدانوں سے بات کریں. دوسری بات کہی گئی تھی کہ 9 مئی پر معافی مانگیں, یہ دوسری بات کہی گئی تھی, یہ یاد دلا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو. اور کہتے ہیں کہ ہم نے غلط کیا, میں نہیں سمجھتا کہ کوئی تبدیلی آ گئی ہے. اب اگر کوسچن سنیے گا, یہ جہاں پہ کوسچن اٹھاتے ہیں, اب اگر اسٹیبلشمنٹ دونوں چیزوں سے پیچھے ہٹ جاتی ہے تو خود جسٹیفائی کرے گی. یعنی یہ نوبت آ گئی ہے کہ اب یہ کامنٹ دینا شروع ہو گئے ہیں کہ کہیں کوئی ٹینشن چل رہی ہے, اور ان کی توقعات یا کمٹمنٹس مبینہ طور کے اوپر اس کے برعکس کوئی کام ہونے جا رہا ہے. جناب من, تو یہ 2 بڑی سٹیٹمنٹس, 2 بڑی خبریں تھیں جس سے میں نے آپ کو بتا دیا ہے, دکھا دیا ہے, پروف کر دیا ہے کہ کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے, اور اب ان کے اپنے کیمپ کے اندر ٹینشن ہے. اب بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں غلط کہہ رہا ہوں تو پھر چپ کر کے سائیڈ پہ بیٹھ جائیے بھائیا. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. آ جاتے ہیں جی اگلا بیان. اعظم سواتی صاحب نے ایک ویڈیو سٹیٹمنٹ دیا, قرآن پاک کے اوپر حلف رکھا ہے, اور پھر یہ کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, 22 اگست کو کسی ادارے کے فرد سے کوئی بات چیت نہیں ہوئی. مجھے اڈیالہ جیل علیمین گنڈاپور عمر ایوب اور شبلی فراز نے بھیجا تھا. مجھے کہا گیا کہ خون خرابے کا خدشہ ہے, آپ نے بیرسٹر گور کے ساتھ اڈیالہ جانا ہے. میں پارٹی قیادت کے کہنے پر 22 اگست کو بانی چیئرمین سے ملا, یعنی عمران خان صاحب سے, اور جلسہ ملتوی کرنے کا کہا. پھر کہتے ہیں کہ میں نے چیف صاحب کے استاد اور قریبی ساتھی سے معاونت کی کوشش کی. میں نے ڈاکٹر عارف الوی اور ایک اینکر کے ذریعے بات چیت کی کوشش کی. تمام کوششوں کے باوجود بات چیت کے دروازے نہیں کھولے گئے. اعظم سواتی کا قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر بیان حلفی. آپ کو لگتا ہے کہ کنسینچول نہیں تھی چیزیں, پھر آپ کے لیے جیل کے دروازے کھولے گئے, اور جس دن ملاقاتیں نہیں ہوتی اس دن علیمین گنڈاپور صاحب کے لیے بھی جیل کے دروازے کھولے گئے. تو اس میں جو کانفلکٹ ہے وہ صاف نظر آ رہا ہے گفتگو کے اندر. تو میرے خیال میں اتنی چیزیں آسان نہیں ہیں جتنا اس کو مولڈ کر کے پیش کیا جا رہا ہے. اب اس کے بعد نجم سیٹھی صاحب کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں اعظم سواتی اسٹیبلشمنٹ کا پیغام لائے تھے عمران خان کے پاس, اسی لیے سلمان اکرم راجہ کو نہیں ملنے دیا گیا, اور عمران خان کے ساتھ ملاقات صرف اعظم سواتی کی ہوئی, بات ہی ختم ہو گئی. چلے 2 منٹ کے لیے ہم مان لیتے ہیں کہ نجم سیٹھی صاحب دروغ گوئی سے کام لے رہے ہیں, لیکن آپ یہ بتائیں کہ آپ کے لیے جیل کے دروازے وہاں کے سپرنٹینڈنٹ نے تو نہیں کھولنے تھے, ٹھیک ہے, جو کہ عدالت کے احکامات پر کبھی کھولتے بھی نہیں ہوتے, تو یہ کون کھول رہا ہے, تو بات ختم ہو گئی. اچھا, اب مراد سعید صاحب کا کنونشن, آج کنونشن ہو رہا ہے, کل رات سے ہی ریلیاں, بڑی شدید ریلیاں. اب کنونشن کی جو اپڈیٹ ہوگی تھوڑی دیر بعد کچھ چیزیں آنی شروع ہو جائیں گی, فوٹیج آنی شروع ہو جائے گی. اگلا ولاگ جو ہوگا وہ اسی کے اوپر ہوگا, بڑا انپورٹنٹ ہے, دیکھنا ہی ہوگا کتنا سکسیسفل ہے. اب آ جاتے ہیں آج میاں نواز شریف صاحب, محترم میاں نواز شریف صاحب, فارم 47 کے وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب, اور فارم 47 ہی کے باقی عہدیداران اور رشتہ داران لندن پدھار رہے ہیں علاج کی غرض سے, اور یہ ٹائمنگ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. تو جو رضوان عزیز صاحب خدشے کا اظہار کر رہے ہیں, جس خدشے کا اظہار عرفان صدیقی صاحب کر رہے ہیں, اس خدشے کو ان کوارٹرز میں بھی بھانپ لیا گیا, مجھے لگتا ہے ایسا ہے, یہ میرا اوپینین ہے, کوئی سے ڈس ایگری کر سکتا ہے. اور پھر جو شتونگڑے ہیں وہ چھوڑے گئے ہیں, وہ کیا سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. اب فیاض الحسن چوہان صاحب کیا فرماتے ہیں, ذرا سنیے گا. وہ کہتے ہیں آپ اچانک خبر سنیں گے کہ عمران خان سعودی عرب کو جدہ چلے گئے. بھائی جان, یہ خواب ہی رہے گا. 2 باتوں میں, نہ وہ معافی مانگے گا نہ وہ یہ کام کرے گا. یہ لکھ لیں جتنا میں عمران خان کو جانتا ہوں, will never do this, I can bet on this. نہیں کرے گا عمران خان, مر جائے گا, نہیں کرے گا, لکھ لیں میری بات. اور یہ وہ لوگ تھے جو عمران خان کے بڑے قریب ہوا کرتے تھے. اچھا, کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بھی لگتی تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بھی لگتی تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ سہیل بڑا صاحب فرماتے ہیں, اب بوڑھے شیر نے پنجاب کی بجائے لاہور ہی پر فوکس کرنے کا فیصلہ کیا ہے. بوڑھے شیر نے انتہائی دانش مندی سے والڈ اتھارٹی اور لاہور کی سیاسی اونرشپ خود اپنے ہاتھ میں لے کر اس کی تعمیر اور ترقی کا چارج خود سنبھال لیا ہے. اور بوڑھا شیر جو ہے پہلے لندن یاترا چاہتا ہے,
اس کے بعد یہ والا کام کرے گا. میں اتنا کہنا چاہوں گا رؤف کلاسا صاحب کے فرمودات کے عین مطابق یہ ہیں ہمارے پروفیشنل جرنلسٹ جن کو پیکا شیکا سے کوئی ڈر نہیں ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو. اسی پوائنٹ کے اوپر عمران ریاض خان بھی کہہ چکے ہیں کہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں اس میں ہماری جو مقتدریہ ہے وہ کسی طور بھی اس ماڈل سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے, لیکن دیکھتے ہیں پریشر کتنا آتا ہے, انٹرنیشنل پریشر. آگے چلتے ہیں جی. اعتزاز احسن صاحب وہ فرماتے ہیں نواز شریف اور شہباز شریف عمران خان سے خوفزدہ ہیں, ان کے چہروں پر عمران خان کا خوف آیا ہے, ان کے ذہنوں میں فارم 45 کی لاش دفن ہے, جس دن لاش باہر نکلی ان کی سیاست ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی. انہوں نے بڑے بڑوں کے پیچھے پناہ لے رکھی ہے. اعتزاز احسن صاحب, اور حالات بالکل ویسے ہی ہیں. اگلا ولاگ امپورٹنٹ ہے, بڑا کنونشن ہونے جا رہا ہے, آپ نے اس کا انتظار کرنا ہے. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.